स्थान जादवपुर पड़ता है, जन्म स्थान हरदी नगर पड़ते हैं। मैंने जिस दिन से जन्म लिया रे खुदे बसीनता लगी आई भैया को हमें हरदी नगर के पिता के नाम राजा रंगपाल सिंह छतरी लागई छई यदि खेलौना लगी आई मैया या पारी के आ हमरे नाम गुगली लागई छई Thank you.
جس دن سے جن بنیا ہے ہر بھی نگر میں صبح سام اپنی ماں کی چرن کمل کی پوجتے ہیں لیکن میں نے ماں سے صرف ایک روز کی چھٹی مانگ کر بریا چر گیا تھا جس بریا چر ہمارا گنگا رام ماما کی پڑتا تھا سات سے کھلی تھا صبح سام کشتی لڑتے تھے اور صبح سام سات سے پتلی دودھ پیتے تھے میں نے اس بریا چر پر گیا میں نے بولا کہ مجھے بھی کشتی سکھا دو مجھے لڑنے نہیں دیا اس جگہ مجھے انگروا کہہ دیا اسی جگہ اس کا سات سے خلیفہ کا پائر ہاتھ توڑ کر منتری کی بار کر اے کوجا ہمرا کوجا گوگل گوگلی تجھے جادم پور کی رات کہ میں راجا بناؤں گا میں نے ماں سے کہہ دیا کہ ہے ماں گوگلی کی رات نہیں لکھتا ہے ماتا نے مجھے بولا گوگلی تم میرا سب بات مانتے ہو تو پھر تمہیں کہنے کا ساہس کیسے ہوگا کہ گوگلی کی رات نہیں لکھتا ہے میں رات تلن کروں گا تمہاری ماں ہوں تجھے لینا پڑے گا میں نے اپنی ماں کی بچن نہیں کاٹ سکا اور اسی جگہ راجا امر سنگھ کی بیٹی کومل بدن جو راجا کی بیٹی رہتے ہوئے بھی ایک دکھیا غریب کی بیٹا سے اس نے شادی کر لی میں نے تو مانگ میں سندور دے دیا پرنتو جس دن سے اس کا ڈولا میں نے ہر بھی نگر لے کر آیا آج تک نہ کوئی ساڑی خرید کر اسے دی ہیں جیسے ہماری ماں 12 برس مانی سونا کا دیا ہوا ساڑی جو باندھ کر مڑوائے نار میں پھینک دیا تھا وہی ساڑی پہن کر جی رہی ہے ویسا ہی ہماری پتنی ایک ایک ساڑی جو پہن کر راجا امر سنگھ کی دربار سے آیا تھا آج تک وہی پہن کر آئے پرنتو میں نے اسے گنگا پٹھا دیا جل بھرنے کے لیے میں نے بولا جاؤ جگ لے کر اور راج تلک ہوگا بیاہی تو چلا گیا